سلام على عباده الذين اصطفى. بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. قرآن الحديث میں ایک لفظ کا استعمال ہوا ہے مختلف مقامات پر، اور وہ لفظ ہے رشد کا. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ انسان کے مزاج کی، اس کی نفسیات کی، اس کے قلب و دماغ کی ایک بہت ترقی یافتہ کیفیت ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے رشد کے نام سے یاد فرمایا ہے. رشد کہتے ہیں انسان کے دل کی ایسی کیفیت کو کہ انسان کو طبعی طور پر ایمان اور اعمال صالحہ محبوب ہو جائیں، طبعی طور پر محبوب ہو جائیں. ایک ہوتی ہے محبت، محبت عقلی، اور ایک ہوتی ہے محبت، محبت طبعی. انسان کی طبعی محبت اس کی عقلی محبت پر بار بار غالب آ جاتی. یہ انسان کا ایک بڑا عمیق تجربہ ہے اپنے اوپر. مثال کے طور پر ایک چیز آپ کو کھانے پینے کی بہت مرغوب ہے، طبیعت اس کو پسند کرتی، یہ محبت طبعی ہے. اور ڈاکٹر نے، آپ کے حکیم نے کسی ایسی چیز کا استعمال آپ کو کثرت سے بتایا ہے جو آپ کو پسند نہیں ہے، لیکن آپ اپنی صحت کی وجہ سے اس کا استعمال کرتے ہیں. تو یہ جو آپ کی پسندیدگی ہے اس چیز کی، یہ محبت عقلی ہوئی، نہ کہ محبت طبعی. ایک انسان جو زیر علاج ہے، وہ اپنی محبت عقلی کو استعمال کر کے بیچارہ اس چیز کو استعمال تو کرتا ہے جس کے استعمال کی تاکید ڈاکٹر نے، حکیم نے اس کو کی ہے. لیکن اگر کوئی ایسی چیز اس کے سامنے آتی ہے جو اس کو طبعی طور پر بہت پسند ہے، اور منع کیا ہے ڈاکٹر نے اس کو کہ یہ چیز آپ استعمال نہ کریں،
تو پھر آسان نہیں ہوتا اکثر مریضوں کے لیے اس سے اپنے کو روکے رکھنا. بلکہ عجیب بات ہے کہ جس چیز سے انسان کو محبت طبعی ہوتی ہے وہ اگر اس کو منع کر دی جائے تو اس کی محبت طبعی اور بڑھ جاتی. احب شيء الى الانسان ما منع, جس لفافہ پر لکھا ہو کہ یہ پرائیویٹ خط ہے اس کو پڑھے بغیر اس تک پہنچا دینا بہت مشکل کام ہے. اس لیے آپ اگر کسی خبر کو عام کرنا چاہیں تو یہ ضرور کہہ دیا کریں اپنی دوست سے کہ دیکھو یہ میں نے تم کو بتایا ہے, کسی کو کہنا مت. انشاءاللہ سورج کے غروب ہونے سے پہلے وہ خبر پونہ تک تو پہنچ ہی جائے گی, مشہور ہو جائے گی. یہ عجیب انسان کی نفسیات ہے جو اللہ نے بنائی ہے بڑی حکمتوں کے تحت. بالکل یہی حال ہوتا ہے ایک ایسے انسان کا جو اللہ کو راضی کرنا چاہتا ہے, جو نیک بننا چاہتا ہے, جو جنت میں جانا چاہتا ہے, جو اللہ کے عذاب سے بچنا چاہتا ہے. وہ اس کو پہلے پہل اللہ کے احکام سے محبت عقلی ہوتی ہے, محبت طبعی نہیں ہوتی. اس کو نماز پڑھنا ہے اس لیے کہ وہ فرض ہے, یہ ہوئی محبت عقلی. شوگر کے مریض کو بتایا جاتا ہے کہ کریلے کا جوس پیا کرو, تو کریلے کا جوس جو بیچارہ صبح صبح پیتا ہے وہ اس کا پسندیدہ مشروب نہیں ہے. پسندیدہ مشروب تو اس کا ملک شیک ہے, لیکن وہ بیچارہ پیتا ہے. محبت عقلی ہو گئی اس کو, اس لیے کہ وہ سمجھتا ہے کہ یہ پیوں گا تو مجھے شوگر کچھ کنٹرول میں رہے گی. یہ محبت عقلی کا درجہ ہوتا ہے. یہ بھی بیکار نہیں ہے, جب انسان نماز پڑھتا ہے مشقت کر کے, جب انسان گناہوں سے بچتا ہے مشقت کر کے. محبت طبعی تو لے جاتی ہے اس کو گناہوں کی طرف, محبت عقلی اس کو روکتی ہے گناہوں سے. محبت طبعی اس کو نیک کاموں سے روکتی ہے, نیک کاموں کی طرف نہیں کھینچتی, معاصی کی طرف کھینچتی ہے. لیکن چونکہ وہ ایمان لے آیا ہے, جانتا ہے کچھ اللہ کو راضی کرنا چاہتا ہے, تو وہ محبت عقلی کے سہارے ان اعمال کو کرتا رہتا ہے اور محبت عقلی کے سہارے گناہوں سے بچتا رہتا ہے, بچنے کی کوشش کرتا رہتا ہے. لیکن محبت عقلی بیکار تو نہیں ہے, لیکن محبت عقلی پر پورا بھروسہ نہیں کیا جا سکتا. اس لیے کہ جب محبت عقلی اور محبت طبعی میں ٹکراؤ ہوتا ہے تو اکثر و بیشتر غالب کیا آتی ہے؟ محبت طبعی. رشد کہتے ہیں اس درجے کو جس میں کہ انسان کے لیے نیک اعمال سے اس کو محبت طبعی ہو جائے اور گناہوں سے اس کو نفرت طبعی ہو جائے, کراہیت ہو جائے. یہ چیز رشد. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ذکر بھی فرمایا اپنے کچھ بندوں کی تعریف کرتے ہوئے کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے لیے اللہ نے ایمان کو محبوب بنا دیا اور ان کے دلوں میں اس کو مزین کر دیا اور ان کو فسق و فجور سے, معصیتوں سے اور کفر سے طبعی طور پر کراہت ان کے دل میں ڈال دی. یہ وہ درجہ ہے جس کی دعا خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مانگنا ہم کو سکھایا ہے.
اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللہ اس کو اس درجے تک پہنچا دیجیے کہ جس کی وجہ سے ایمان اور اعمال صالحہ سے مجھ کو طبعی محبت ہو جائے اور برے کاموں سے، غلط راستے سے، نافرمانی کے راستے سے، ناشکری اور ناقدری کے راستے سے مجھے طبعی کراہیت ہو جائے، اس مقام پہ پہنچنے والے بندوں کو کہتے ہیں راشدون. اور ایک جب رشد کے درجے تک بندہ پہنچ جاتا ہے تو پھر واپسی کا خطرہ نہیں رہتا. بہت بڑی بات ہے یہ. رشد کے درجے تک پہنچنے کے بعد، یعنی وہ مقام جب بندے کو مل جاتا ہے، جب یہ کیفیت ہو جاتی ہے کہ اس کو نماز کا انتظار رہتا ہے، شوق پیدا ہو گیا اس کے اندر، طبعی طور پر شوق پیدا ہو گیا تلاوت کا، ذکر کا، راتوں کا، علم کا، شوق طبعی پیدا ہو جاتا ہے، تو پھر خطرہ کم ہو جاتا ہے. پھر خطرہ کم ہو جاتا ہے بالکل جیسے پھل پکنے کے بعد کچا نہیں ہو سکتا، اور انسان بلوغ کی عمر میں پہنچنے کے بعد پھر دوبارہ نابالغ نہیں ہو سکتا. اسی طرح انسان رشد کے درجے پر پہنچنے کے بعد پھر اس بات کا امکان بہت کم ہو جاتا ہے بظاہر حالات، بظاہر اسباب، کبھی سے انسان ارتداد کے درجے تک کبھی پہنچے گا، کبھی فسق کے درجے تک پہنچ جائے گا، اس کا امکان ختم ہو جاتا ہے. کبھی کوئی غلطی ہو جائے یہ بالکل الگ بات ہے، اور آدمی مزاج کے اعتبار سے فاسق بن جائے یہ الگ بات ہے، اس کا خطرہ ختم ہو جاتا ہے تقریبا. اسی کو مشائخ نے اپنی خاص فنی اصطلاح میں کہا الفانی لا یرد، کہ جو شخص جس کی طبعی خواہشات اوامر خداوندی کے سامنے فنا ہو جاتی ہیں، یعنی پہلے اس کی جو طبعی محبت تھی وہ تھی مختلف چیزوں سے، لیکن اب طبعی محبت اس کی وابستہ ہو گئی اللہ کی ذات اور اس کے پسندیدہ اعمال سے، اب اس کے بعد یہ انسان مرتد نہیں ہو سکتا، واپس نہیں جا سکتا. بدر کے میں جو لوگ غزوہ بدر میں شریک تھے ان کے متعلق جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم، اللہ کی طرف سے یہ بات نقل کی. یہ نہیں ہے کہ اب اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم، یعنی یہ اس بات پر حضور نے اشارہ فرمایا کہ اتنے مشکل ترین موقع پر انہوں نے، ایسے مشکل ترین موقع پر انہوں نے اللہ کی مرضی کو اپنی مرضی پر غالب کیا ہے، اور ایسے موقع پر انہوں نے قربانی دی ہے کہ اب اس کے بعد اب یہ واپس پلٹ کر نافرمانی کی طرف جائیں یہ ناممکن ہے، یہ بالکل ہو ہی نہیں سکتا. کسی رائے کی وجہ سے کوئی کام ان سے ایسا سرزد ہو جس پر بعد میں ان کو خود پشیمانی ہو، یہ تو ممکن ہے، لیکن اندر کی کجی کی وجہ سے کوئی گناہ ان سے سرزد ہو یہ ناممکن، یہ بالکل ناممکن. تو ایک لالچ تو ہمارے اندر ہونی چاہیے کہ ہم کو رشد کی منزل تک پہنچنا ہے. شروعات میں انسان بہت جلدی ہم رشد کی منزل تک نہیں پہنچ پاتے، اور اس لیے رشد کی منزل سے پہلے کا جو حال ہے وہ بھی بیکار نہیں ہے. اس میں ایک مجاہدہ ہے کہ پسند نہیں ہے اطاعت، پھر بھی انسان اطاعت کر رہا ہے،
یہ ایک لڑائی ہے اپنے نفس سے، کشمکش ہے، یہ بھی ایک رنگ ہے، یہ بھی ایک درجہ ہے، ہرگز بیکار نہیں ہے۔ قرآن مجید کو اٹک اٹک کر پڑھنے والے کو دوہرا ثواب ملے گا، اس لیے کہ ایک طرف تو قرآن کے پڑھنے کا ثواب، دوسری اس مشقت کا ثواب جو اس کو قرآن کے پڑھنے میں ہو رہا ہے۔ اس لیے رشد کی بات کو سن کر یہ خیال ہمارے دل میں نہ آئے کہ ہم تو ابھی رشد کی منزل سے بہت دور ہیں، ہمیں بہت زیادہ سے زیادہ اگر ہوئی ہے محبت نیک اعمال سے تو وہ بھی عقلی محبت ہوئی ہے، طبعی محبت ابھی تک ہم کو بہت سے معاصی سے ہے، غیر اللہ سے ہے طبعی محبت۔ یہ سوچ کر مایوس ہونے کی کا کوئی جواز نہیں ہے، اس لیے کہ عقلی محبت ہم کو ان چیزوں سے ہے، یہ بھی تو اللہ کا کرم ہے، اگر یہ بھی نہ ہوتی تو ہم کیا کر لیتے۔ تو مشقت کے ذریعے ساتھ اپنے نفس سے لڑ کر نیک کاموں کے کرنے کی جو توفیق ہم کو تھوڑی بہت ملتی ہے، یہ بھی کوئی گھٹیا درجے کی چیز نہیں ہے، لیکن اللہ کرے کہ یہ بات میرے اور آپ کے دل میں بیٹھے کہ یہ منزل نہیں ہے، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے، منزل یہ نہیں ہے۔ اس لیے اس کی تمنا تو کرتے رہیں، اس کی دعا تو کرتے رہیں، شوق تو دل میں پیدا رہے، لالچ تو رہے، حسرت تو رہے، حرص و طمع تو رہے، اور حتی المقدور کوشش تو رہے کہ وہاں تک پہنچنا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعائیں مانگی ہیں ان دعاؤں میں ایک بڑا اشارہ اس طرف ہے کہ تمہارے دلوں میں تمنا کہاں تک پہنچنے کی ہر وقت رہنی چاہیے۔ حضور کی دعائیں دراصل حضور کی تمنائیں ہیں، اور حضور کی تمنائیں کیا ہیں؟ حضور کا اشارہ ہے کہ مومن کی تمنا کیا ہونی چاہیے، مومن کی تمنا کیا ہونی چاہیے۔ اس میری اور آپ کی اصل تمنا یہ ہونی چاہیے کہ اللہ جو ہے غنیمت ہے، لیکن اللہ ابھی تو ہم بالکل مبتدی ہیں، بالکل مبتدی۔ ایک طالب علم جس درجے میں ہوتا ہے وہ اس کو منزل نہیں سمجھتا، اس درجے کی تمنا رکھتا ہے، آرزو رکھتا ہے، کرتا ہے، دعائیں مانگتا ہے، پھر اگلے درجے میں پہنچتا ہے، اس سے اور اگلے درجے کی بات اس کے دل میں آتی ہے۔ ایک انسان کو یہی تمنا تو ہمیشہ آگے بڑھاتی چلی جاتی ہے، ڈرائیونگ فورس جو انسان کے لیے ہے وہ دنیاوی لحاظ سے بھی اور دینی لحاظ سے بھی، دراصل اس کے اندر رکھی گئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمنا کی طاقت ہے جس کی کبھی تسکین ہی نہیں ہوتی۔ اگر کسی کی تمام تمنائیں پوری ہو جائیں تو زندگی بے رونق ہو جائے، ہزار خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارماں لیکن پھر بھی کم نکلے۔ یہ اللہ تعالی کی تخلیقی، یہ اللہ کا تخلیقی شاہکار ہے کہ ہمارے اندر حل من مزید، حل من مزید، حل من مزید کی ایک تمنا رکھ دیے، یہی ہم کو آگے بڑھاتی ہے۔ ورنہ جس دن یہ ہو گیا کہ بس جو ہے وہ سب غنیمت ہے تو بازار ہی نہیں کھلے گا، سب بند، آپ کے گھر میں سبزی بھی نہیں، چاول بھی نہیں، دال بھی نہیں، تیل بھی نہیں، آٹا بھی نہیں، اور بیوی نے لگائی ڈانٹ اور آپ نکلے باہر فرما بردار شوہر کی طرح سب خریدنے کے لیے، اور دیکھا بازار بند ہے، پوچھا کیوں؟ ایک ایک کے گھر جا کے پوچھا، ان کا کہ ہمارے گھر میں کھانے پینے کا سامان ہے، جب ختم ہو جائے گا تب کاروبار شروع کریں گے، تب آپ اس دن کہیں گے کہ اللہ میرے شہر کے سب لوگوں کو لالچی بنا دے، اللہ میرے شہر کے لوگوں سے قناعت کا صفت چھین لے، اس لیے کہ میں اپنے گھر میں دال کہاں سے لاؤں،
جب تک ان کے دکانداروں کے دل میں لالچ نہیں ہوگی، آگے بڑھنے کی تمنا نہیں ہوگی، تو یہ دکان ہی نہیں کھولے گی. تو پتہ چلا کہ آگے بڑھنے کی تمنا یہ انسانی زندگی کے ترقی کا راز ہے، یہ انسانی تمدن کے ارتقاء کا راز ہے. ترقی ہی نہ کرے زندگی، آگے ہی نہ بڑھے، اگر آگے بڑھنے کی تمنا انسان کے دل سے نکل جائے. اس لیے جو ہے اس حالت کی قدر کرتے ہوئے، اس پر اللہ کا شکر کرتے ہوئے آگے بڑھنے کا حوصلہ رکھیں اور زبردست تمنا اپنے دل میں رکھیں. یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے، یا تو اللہ تمنا پوری کر دیتے ہیں دنیا میں، اور یا تمنا پوری نہیں ہو پاتی تو اس تمنا کی اللہ کے ہاں بڑی قدر ہے کہ میرے بندے نے تمنا کی بھی تو کس چیز کی؟ اس چیز کی نہیں جس کی تمنا فرعون اور قارون کو تھی، اس چیز کی تمنا جس کی تمنا نبیوں کو تھی. میرا یہ عام بندہ اس چیز کی تمنا کرتا تھا، میں اس کی تمنا کی قدر کر کے اس کو انہی لوگوں کے ساتھ شامل کر دوں. المرء مع من احب، بہت بڑی خوشخبری ہے، بہت بڑی خوشخبری ہے. کہ ورنہ ہوتا کیا ہے کہ جب انسان کے دل میں یہ تمنائیں سن کر آتی ہیں تو فوراً شیطان جو بہت سینئر ایڈوکیٹ ہے، بڑا ماہر وکیل ہے، وہ ادھر سے بات دل میں ڈالتا ہے کہ یار اپنا صورت آئینے میں دیکھو، کس چیز کی تمنا کر رہے ہو؟ لا حول ولا قوت، امام غزالی بننے کی تمنا ہے؟ دماغ صحیح ہے؟ اللہ کا ولی بننے کی تمنا ہے؟ ذرا علاج کراؤ علاج. یہ سب تمہارے بس میں نہیں ہے یار، الٹی سیدھی نماز پڑھتے رہو بس، یہی غنیمت ہے. یعنی وہ تمنا بھی دل سے نکالنے کی شیطان کوشش کرتا ہے، یہ کہہ کے کہ یہ بہت بڑی چیز کی تمنا تم کر رہے ہو، تم اس کے لیے نہیں بنے ہو. اور آدمی اس مشورے کو قبول کرتا ہے، کہتا ہے ہاں بھائی بات تو صحیح ہے یار، بھائی کہاں یہ سب کر پاؤں گا، نہیں یہ بہت بڑا خسارہ ہو گیا. کیونکہ اللہ کا یہ قانون عجیب و غریب ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ایک تو ہے وہ جس کو کہ مل گئی وہ تمنا، اور ایک وہ ہے کہ جو تمنا تو نہیں مل سکی لیکن وہ تمنا کرتا کرتا مر گیا. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے جو تمنا کرتا کرتا مر جائے گا میں اس کو ان تک پہنچا دوں گا جن جیسا بننے کی وہ تمنا کرتا تھا. بہت بڑی بات ہے، بہت زبردست بشارت ہے، وہ زبردست بشارت. گویا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بھی کافی سمجھ لیں گے کہ تمہارے دل میں اس کی تمنا تو تھی، محبت تو تھی. تم محبت عقلی کی سطح پر پہنچنے کے بعد محبت طبعی اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش تو کر رہے تھے. یہ دونوں درجے ولایت کے ہیں، مقبولیت کے درجے ہیں یہ دونوں، کوئی درجہ مردودیت کا نہیں ہے. اگر محبت عقلی بھی نہ ہو تب پھر خطرناک بات ہے، پھر بہت خطرناک بات ہے. محبت عقلی والا بھی اللہ کا ولی ہوتا ہے، اور وہ ہوتی اسی کو کہتے ہیں ولایت صغرا. اور محبت طبعی والا اللہ کا وہ بھی ولی ہی ہوتا ہے، لیکن اس کی ولایت ہوتی ہے ولایت کبرا. اللہ تعالی ہم سب کو ان سے ولایت کی تمام درجے عطا فرمائے، اس کی خوب تمنا، عزم، سعی، جد و جہد پوری امید کے ساتھ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ بہت کریم ہے، بہت کریم ہے. جس سینے کے اندر یہ تمنا ہوگی انشاءاللہ وہ کبھی بھی وہ انسان ناکام نہیں ہوگا، نہ دنیا میں اور آخرت میں. ہاں تمنا سچی ہو، تمنا ایسی نہ ہو کہ جس کے بارے میں قرآن نے کہا لیس بأمانیکم ولا أمانی بلا بأمانی اہل الکتاب من یعمل سوءا یجز به. وہ تمنا ہونی چاہیے جس کی عمل تصدیق کر رہا ہو کہ اس کے دل میں یہ تمنا ہے. یہ یاد رکھنا چاہیے، عمل کی تصدیق ضروری ہے. یعنی انسان اگر محبت عقلی کے ساتھ
محبت طبعی کی تمنا کر رہا ہے تو محبت طبعی کے حاصل کرنے کے اسباب بھی اختیار کر رہا ہو. ملیے اس کو نہ ملے یہ ایک الگ بات ہے، لیکن اس کے اسباب اختیار کر رہا ہو، ایسی حلقوں میں بیٹھ رہا ہو، اپنے اوقات کی حفاظت کر رہا ہو، اپنی نگرانی کر رہا ہو، اچھی دعا مانگ رہا ہو، اعمال کے معمولات کی پابندی کر رہا ہو، زبان کو آنکھوں کو قابو میں رکھنے کی خاص کوشش کر رہا ہو، بس پھر انشاءاللہ اس کا مطلب ہے کہ یہ تمنا جھوٹی نہیں ہے. اور ایک نہ ایک دن یا تو انشاءاللہ اللہ تعالی محبت طبعی تک پہنچا دیں گے، ورنہ محبت طبعی والوں کے ساتھ آخرت میں حشر کر دیں. رب توفنی مسلما والحقنی بالصالحین. اللہ تعالی ہم سب کو محبت عقلی اور محبت طبعی دونوں عطا فرمائیں اور اس کے اسباب سبب اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم حبب إلينا الإيمان. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وزينه في قلوبنا وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين واجعلنا من الراشدين واجعلنا من الراشدين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.